भट्टी साहब, आप ऐड कर दीजिएगा इसमें, आपको इसको इस आज की लीक में प्रॉब्लम क्या है, किस चीज से? अच्छा, मैं वही बात जो मेरी तीसरी मरतबा मैं फिर से शुरू कर रहा हूं, और अगर इस मरतबा आपको तो लिखी है ना, तुम बोलते नहीं, इसलिए मैं तो मौका दे सकता। अच्छा नहीं, वो ये पॉइंट्स वो नहीं जेड़े मैं बोल दे वो कर छड़ वो छड़ नहीं उमरू यार दी जंबील नहीं हैगी, हर दफा कोई ना कोई नवी शह कढ़ देने हथ पांदे ने, कोई नवी शह निकल आंदी। अच्छा, भट्टी साहब दी भी जंबील है जनाब। अच्छा, अगर तुसी हबीब भाई दी मोहब्बत ना जागे तो मैं गल कंप्लीट कर लवां। अच्छा, साइफर मान लिया, साइफर छुपाया गया होगा प्राइम मिनिस्टर से, ये भी बात मान लेते हैं। साइफर एक हकीकत है, ये भी मान लेते हैं। मुदाखलत थी, सख्त जबान थी, अनडिप्लोमेटिक लैंग्वेज थी, ये भी मान लेते हैं। अदम एतमाद से पहले आया और अदम एतमाद की बातें इसमें हो रही थी, ये भी मान लेते हैं। और उसके बाद हुकूमत भी अदम एतमाद आ गई, हुकूमत तब्दील हो गई। लेकिन मुझे जो आज है बड़ी मायूसी हुई है। मायूसी ये हुई है, प्राइम मिनिस्टर कह रहा है, पाकिस्तान कह रहा है कि इस पे खेलते हैं, अमेरिका का नाम नहीं लेना, और वो कह रहे हैं कि मिनट्स हमारे पास हैं। आजम खान साहब कह रहे हैं मिनट्स हमारे पास हैं और मैंने अपनी मर्जी से मिनट्स ड्राफ्ट करूंगा। अब लेट्स प्ले इट, या खेलते हैं, अपनी मर्जी से मिनट्स करेंगे, और उसके बाद एक बयानिया बनता है, और बयानिया ये बनता है मीर जाफर, मीर सादक, हलाकू खान, हैंडलर्स, फैसिलिटेटर्स, गद्दार और जहाद और सारा, यानी एक बिल्कुल तकसीम और बिल्कुल नफरत। आपका हक है, आप सियासतदान है, आप जितना बयानिया बनाना चाहते हैं बयान, जिस तरह का करना चाहते हैं करें। लेकिन इस पे ये जो आज की गुफ्तगू अगर ना होती तो बिलीव मी, यानी पहले साजिश तो यकीन हो गया था इमरान साहब ठीक कह रहे। नहीं, मुझे ये तो यकीन हो गया था कि वो मुदाखलत है, साजिश तो कभी भी नहीं। साजिश इस तरह थोड़ी होती है कि साजिश की जाती, साजिश भाई मैं हो रही है साजिश, ये बता दी जाती। हमारे सफीर को उन्होंने बुला कहना था कि थोड़े खिलाफ साजिश कर रहे हैं। लेकिन मुदाखलत, या वो जैसे हबीब भाई ने कहा कि काशफासी काफल काशीन फे, वो आप कर ले, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन बुनियादी तौर पे मुझे मायूसी हुई। इसमें अगर इजाजत दें और ये आप ऐड कर लीजिएगा, तजिया यही होता ना कि आप पहली इवेंट देखते हैं, दूसरी देखते हैं, तीसरी देखते हैं, उसके बाद फैसला करते हैं कि यार मुझे इसमें कोई कनेक्शन नजर आ रहा है या नहीं नजर आ रहा। जिस तरह मुझे, अगर आप मुझसे पूछें इस लीक में, पुरानी लीक्स में मुझे कनेक्शन नजर नहीं आ रहा। उसकी वजह यह कि जो लीक्स आ रही है ना, एकदम एक अकाउंट बना, उस अकाउंट से ट्वीट्स होनी शुरू हुई हैं। ये तो 4 जुलाई को साराबाजी से पहले कह चुके हैं कि हमारे पास पड़ा हुआ है, कि मैंने देखा है इसमें लेट्स प्ले विद इट का लफ्ज इस्तेमाल है। सो हो सकता है कि ये मामला शायद उनसे मैंने हो सकता है लिंक तो, लेकिन मेरा तजिया ये है कि नहीं, मेरा है कि उसी की कड़ी है। लेकिन हो सकता है आप ठीक कह रहे हो सकता है कि ये ना कड़े हो और ये आप इलादा हो इसका। लेकिन बात फिर वही आ गई है कि जिस तरह प्रिंसिपल सेक्रेटरी और जिस तरह प्राइम मिनिस्टर बैठे हुए हैं, उस वक्त तो वजीर आजम थे और वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे, और जिस तरह की वो बात कर रहे हैं, और उसके बाद जिस तरह ये सारा चला है, और फिर उसके बाद अच्छा, फिर मजे की बात यह है कि आप वो भी छोड़ दें कि अब उन्होंने सही कहा कि हम गुलामी करनी है, हम लड़ना नहीं है। आपने मिसिज रॉबिन राफेल से मुलाकात की, आपने 3 मुआहदे किए पीआर बेहतर करने के लिए, अब्दुल्ला रियाड से भी मिले, आपकी एक जो मुलाकात हुई है वो भी आरिफ अलवी साहब के तवस्सुत से, वो भी सर घर में, वो ठीक है, वो आपका। लेकिन दूसरी तरफ हक पे मैं हूं, जिहाद मेरा है, और बिल्कुल चढ़ाई इधर रख के रखना, और एक तरफ लेट्स प्ले इट, इसको आप इस तनाजुर से देखें। तो मुझे आज मायूसी हुई है, और बाकी जैसा करते रहे। हाँ, लेकिन इसमें ये चले मैं आपकी और अच्छा, फिर एक और इमरान खान साहब के 15 बयान कम अज कम मेरे पास हैं। अगली मरतबा जैसे मैं लिख के लाऊंगा, इस तारीख को उनका मुझे पता था, इस तरीकों का मुझे नहीं पता था, इस तरीकों का मैं पहुंच गया था साजिश पे, इस तरीकों का था, अल्लाह का शुक्र तरीके अदम एतमाद आ गई, अब ये मेरे काबू में आ गए, इस तरीके में ये कहा, इस तरीके में ये कहा, इस तरीके में ये कहा, वो भी तो कड़ियां मिलाए ना। साहब ये कह रहे हैं कि जो मुलाकातों का सर मेरे नजदीक बड़ा सादा सा सवाल है मेरे नजदीक, जो मेरे दिमाग में आता है। देखिए मामला क्या है, मामला ये है कि आज हम खड़े हैं, मार्च में ये सारा मैटर आता है, आज हम खड़े हैं, अक्टूबर आने वाला है, सितंबर का महीने का आखिर है। मुझे ये बताएं ये जो 5 से 6 महीने में मुल्क आगे गया है या पीछे गया है? मेरा सादा सा सवाल है कि ये पाकिस्तान की मैशियत ये झटका बर्दाश्त कर सकी या नहीं कर सकी? आपने IMF लेते लेते मुल्क नाक की लकीरें निकाल दी, आपने अवाम की लकीरें निकाल दी हैं, पल्ले लोगों के कख नहीं छोड़ा आपने। वाह, आप बाहर जाते हैं, मिन्नतें करते हैं हमारे कर्जे जो है वो माफ कर दें, हमें स्पेस ना मिली तो हम डिफॉल्ट की तरफ जो है वो चले जाएंगे। ये आपका मुल्क का वजीर आजम कह रहा है कि मैं मांगने नहीं आया, बड़ी मजबूरी है। इस हालत पे आप पहुंच गए हैं। तो इमरान खान मुल्क को चला रहा था जैसे तैसे चला रहा था, जिन हालात में चला रहा था। आपकी 6% की ग्रोथ थी,
آج آپ بیٹھ کے کہیں کہ جناب ہمیں مایوسی ہوئی ہے, عوام کو بڑی مایوسی ہوئی ہے اس امپورٹڈ حکومت سے, عوام کو بڑی مایوسی ہوئی ہے. یہ سر دوسری بحث ہے, اس میں تو میں آپ کے ساتھ ہوں. نہیں میں تو اس میں ساتھ ہوں کہ ڈالر برباد ہو گیا, معیشت برباد ہو گئی, سارا کچھ ہو گیا, اس میں تو ساتھ. یہ بتائیں, بھٹی صاحب یہ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اگر یہ سائفر آ گیا اور آپ کو لگا کہ آپ کو امریکہ نے ہٹایا ہے اور اگلے دن الیکشن ہو جاتے, وہ سر ہٹانے والے تو پچھلے 3 سال سے تیار بیٹھے تھے, وہ تو موقع ڈھونڈ رہے تھے نا. جدوں کو بڑا پچھوں جھٹکا بدماش نہ رل جاوے تے وہ چھوٹے بدماش تے ویسے ہی تگڑے ہو جاندے نے. اور یہ پاکستان کے اندر کیا ہوتا ہے آپ کو پتا نہیں. اب بھی اگر یہ 3-3.5 سال سے پتہ نہیں کب ہونا ہے, اب یہ چلتا جائے گا, تحقیق ہونی چاہیے. 3-3.5 سال سے کیا عمران خان کی بلیک میلنگ ہو رہی ہے, سیٹ اپ پہ بلیک میلنگ, کوئی بل آ جائے بلیک میلنگ, ہر موقع کے اوپر بلیک میلنگ. آج NRO2 آیا ہے یا نہیں آیا آپ مجھے بتا دیں, آپ ڈینائی کر سکتے ہیں. نیب ختم کر دی گئی ہے, آج نیب کو مریم کے پاسپورٹ واپس لینے سے کوئی اعتراض نہیں ہے جناب. آج تو مریم بینیفیشل آنر نہیں ہے, الحمدللہ مریم میری بہن ہمشیرہ بینیفیشل آنر ہے. وہ کہہ رہے عدالت میں بات ہو رہی ہے بینیفیشل آنر نہیں ہے. یار یہ مذاق ہے, پاکستان کے اندر انصاف کے نظام کا مذاق بنایا ہوا ہے. کس طرف ملک کو لے کے جا رہے ہیں, چوروں کا لوٹ میلہ لگا ہوا ہے, سونیاں ہو گئی ہیں گلیاں, بیچ میں چور سارے لڑیاں ڈالتے پھر رہے ہیں. ایسا نہیں ہو سکتا. عمران خان نے ایک سٹیٹڈ پوزیشن لی ہوئی ہے, 26 سال سے ہماری ایک سٹرگل ہے. عمران خان نے جو موبلائزیشن کریٹ کی ہے, عوام میں اویئرنیس لے کر آئے ہیں, وہ ان لوگوں کے لیے لے کر آئے تھے. یہ آتے ہیں آ کے پرائم منسٹر کے جہاز میں فرار ہوں, پرائم منسٹر کے جہاز میں آ کے ملک میں وزیر خزانہ بن جائیں, یہ کوئی مذاق ہے؟ کل کو نواز شریف بھی آ جائے گا, سزا یافتہ ہے, مفرور ہے, اس کے بھی سزائیں معطل ہو جائیں گی. اسی چیز پہ بات چیت ہو رہی ہے, سزائیں معطل کروانی ہے, جیل میں نہیں جانا. ابھی سارے چور باہر نکال دیں آپ جیلوں سے. حبیب اکرم صاحب, مسئلہ یہ کہ جیسے میں نے پہلے کہا دونوں اس لیگ سے خوش ہیں. عمران خان صاحب سے آج بات نے کہا میں نے تو ابھی کھیلا نہیں, لیکن ہمارا موقف ثابت ہو گیا. فواد صاحب نے یہ ٹویٹ کی, فاروق حبیب صاحب یہ کہہ رہے ہیں, کہتے ایک سائفر ہم سے چھپایا گیا, یہ ریالٹی ہے, اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. ہماری بات تو ٹھیک ہو گئی. دوسری طرف حکومت کی آپ نے ورژن دیکھا ہوگا, بار بار وہ مریم نواز شریف صاحبہ کے یہ تو دیکھیں, یہ پہلے سے عمران خان ایسے ہی کرتا ہے, عمران خان تو بڑا یہ ہے وہ ہے. ہر کوئی اس حکومت کی طرف سے, ہر پولیٹیکل پارٹی آ کے اسی قسم کی گفتگو کری. یہ دونوں کیسے خوش ہیں اس سے؟ کیا اٹ ڈزنٹ میٹر ریالٹی اور فیکٹ کیا ہے, واٹ میٹرز اس کو اسپن کیسے کیا جا سکتا ہے. آئی ایم شیور اگر آج انٹرنل گفتگو, میں ویسے ایک جملہ ایڈ کرتا ہوں, آج انٹرنل گفتگو کوئی اگر ریکارڈ کر کے باہر نکال لے کہ آپس میں حکومتی گفتگو کیا ہوئی, نے کہا ہوگا لیٹس پلے ود اٹ, یہ سامنے آ گیا ہے, یہی کہا ہوگا نا کہ آپ کھیلتے ہیں اس کے ساتھ, یار ان کو ٹھوک دیتے ہیں, آج عمران خان کے خلاف سانو کچھ مل گیا. اینی وے نہیں اب تو اندر بات بھی نہیں کریں گے. میں نے کہا ہوگا لانے جا کے کرنا. آپ کو یاد کاشف, آپ کو یاد ہوگا کہ آرٹ بک ورلڈ ایک زمان جہانی کالم لکھا کرتے تھے, اور اس کالم میں ایکچولی یہی سب کچھ ہوا کرتا تھا کہ وہ امریکی سیاست کے بارے میں کہا کرتے تھے کہ جناب امریکہ کا صدر نے اس کو یہ کہا, اور وہ ساری فرضی قصہ ہوتا تھا. تو ایکچولی آج آپ نے بالکل وہی آرٹ بک ورلڈ والی بات کی ہے کہ اگر آج ہم تحریک انصاف کے بنی گالہ میں ہونے والے کسی اجلاس کے بارے میں جانیں یا حکومت کے کسی اجلاس کے بارے میں جانیں, تو ہم اس کی ہمیں کوئی نہ بتائے تو ہم آپس میں بیٹھ کے لکھ سکتے ہیں کہ فلاں نے یہ کہا ہوگا, فلاں نے وہ کہا ہوگا. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم یہ میرا خیال یہ ہے کہ دونوں پارٹیاں اس بات کو سمجھ نہیں رہی کہ یہ دونوں کے گلے پڑ رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے, یہ تو شروعات ہے. لیٹ می ایڈ ون سینٹنس کہ یہ شروعات ہے, ابھی تو صرف 5-6 لیگز آئی ہیں. امیجن کریں اس میں 40-50 200 500 اور آئیں گی تو وہ کدھر جائیں گی؟ جی بالکل. اور اس کے بعد آپ یہ دیکھیے کہ ابھی ان کے بارے میں بھی سوچئے جن کی نہیں آئی. ابھی تو صرف یہ ان پارٹیوں کی آ رہی ہے, پیپلز پارٹی بھی رہ گئی. یہ جو جی ابھی اور بہت سارے دیکھیں سیاست کے بہت سارے فریق ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ ماضی میں جائیں تو کاشف آپ کو یاد ہے کہ ایک کال چین سے کی گئی تھی اور پاکستان میں سنی گئی تھی اور انڈیا سے ریلیز ہوئی تھی. جی اب آپ ذرا یہ دیکھیں کہ وہ سپیکٹرم کتنا بڑا ہے اور کب سے ہے. اگر یہ کال کیا یہ صرف عمران خان کی کال تھی جو پہلے آئی اور باقی ساری اس کے بعد ریکارڈنگ کا سسٹم ہوا؟ ایسا نہیں ہے. مجھے ایک دفعہ اعجاز الحق صاحب بتا رہے تھے کہ ان کے والد کے زمانے میں جب جنرل ضیاء الحق تھے تو ان کے ہاں پورا ایسا سسٹم تھا کہ جنرل ضیاء الحق جو بھی باقاعدہ اجلاس کرتے تھے وہ کیسٹوں میں ریکارڈ کیا جاتا تھا. جب وہ اس دنیا میں نہیں رہے تو اعجاز الحق کے پاس وہ پورے کا پورا ذخیرہ آ گیا, اور وہ ذخیرہ جو تھا پھر کسی نے ان سے جلوا دیا.
یعنی باقاعدہ طور پر آتش دان میں رکھ کے وہ ساری کیسٹیں جلائی گئی اور وہ پاکستان کی تاریخ کا ایک حصہ تھا. یعنی یہ ریکارڈنگ آج سے نہیں ہو رہی. 15 میں کہا تھا کہ ہم 2 امبیسی سے، نام نہیں بتایا تھا، 2 امبیسی سے ہماری اس طرح کو ریکارڈنگ اور اس طرح سارا کر رہا تھا کہ ہمیں اپنی کابینہ کا اجلاس ملتوی کرنا پڑا تھا اور ہم وہ جیمرز اور پھر وہ لگانے. تو یہ ہاؤ سیریس سیکورٹی بریچ. ڈیفینیٹلی آپ سوچیں ذرا کہ آپ تو ہمیں بھی، آپ کو بھی، کسی کو بھی پرائم منسٹر ہاؤس جاتے ہوئے کوئی بات کرتے ہوئے یہ ہوگا کہ پتہ نہیں کون کون سن رہا ہے، کیا کیا سن رہا ہے. ہاں دس نیڈس ٹو کم، یو ایس بی لگی ہوئی ہے، دس نیڈس ٹو کم ٹو این اینڈ. نہیں اب یہ یو ایس بی لگی ہے، بگ ہوا ہے یا ہیک ہوا یا ریموٹ سے، یہ تو ابھی یہ اللہ کرے پتہ چل جائے کون سی ٹیکنالوجی. اور لیکن یہ بڑا دیکھیں نا، انجلا مرکل کا انہوں نے وہ جو چانسلر کا امریکہ نے وہ فون ہیک کیا، وہ سنوڈن نے وہ آ کے بتایا کہ امریکہ کس طرح وہ کرتا ہے اور کون ٹارگٹس اس پہ ہیں. وکی لیکس ہوئی، اس کے بعد بہت کچھ ہوا. Absolutely right. So this